شروع کرتے ہیں اسی بابرکت نام سے جو نہایت مہربان اور رحم والا ہے، جو ہمارے دلوں کے راز خوب جاننے والا ہے، اور اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے۔ دوستو، میں زاہد رفیق اور میری طرف سے آپ دوستوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، کیسے مزاج ہیں؟ امید ہے آپ دوست ٹھیک ہوں گے، اور آپ دوستوں کے مزاج بھی بہت ہی اچھے اور بہت ٹھیک ہوں گے۔ کافی دنوں کے بعد آپ کو ایک ویڈیو دکھانے جا رہے ہیں، ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھی یہ گائے ہے، بالکل تازہ، 5 دن کی سوئی ہوئی ہے، بہترین جانور، چولستانی میں ہلکا سا ولائتی کراس ہے، تھن شن ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں، ساتھ میں خوبصورت بچڑا ہے، قیمت بالکل مناسب 2,30,000 روپے ہے۔ اگر کوئی دوست لینا چاہے 2,30,000 میں یہ جانور مل جائے گا، اتنا خوبصورت جانور اور بہت ہی مناسب قیمت، جو کہ آپ دوستوں کو پہلے شاید کبھی نہ ملی ہو۔ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ کو اچھا اور خوبصورت جانور اور بالکل مناسب قیمت والا بتائیں۔ 2,30,000 اس کی ڈیمانڈ ہے، اور نمبر اوپر چل رہا ہوگا، آپ دوست رابطہ کر سکتے ہیں، عارف والا کے نزدیک ہی یہ جانور کھڑا ہے۔ کوئی بھی دوست آن لائن بھی جانور لینا چاہے تو کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہے، جانور کی پوری گارنٹی اور تسلی ہوگی۔ مزید جانور کے متعلق انفارمیشن چاہیے تو نمبر اوپر چل رہا ہوگا، آپ نمبر پہ رابطہ کر کے اس کے متعلق ساری انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ سے خوبصورت ہے، ہر طرح سے، تھن، حوانہ، قد و قامت، نسل بھی ٹھیک ہے، ہر موسم میں ہر جگہ پہ رہنے والی ہے، اور قیمت بالکل مناسب، اتنی قیمت مناسب کہ اس دور میں اتنا کم قیمت والا جانور، بلکہ ہمارے علاقے میں تو ایسے جانور ختم ہی ہو گئے ہیں، جانور بڑی مشکل سے مل رہے ہیں، باقی ہر علاقے کا اپنا حساب کتاب ہوتا ہے۔ تو اس لیے ویڈیو بھی آپ دوستوں کو بہت کم مل رہی ہے آج کل، کیونکہ جانور نہیں ہوتے، جانور جو ہیں وہ ہلکے پھلکے ہوتے ہیں، لیکن وہ آپ دوستوں کے دینے والے نہیں بھی ہوتے، اس لیے وہ جو خاص جانور جو اچھا ہو، صاف ستھرا ہو، جو آپ دوستوں کو پسند بھی آئے اور ویڈیو بھی پسند آئے اور قیمت بھی مناسب ہو، کوشش کرتے ہیں کہ وہی جانور آپ کو دکھایا جائے اور آپ دوست وہ جانور خرید سکیں۔ بہترین جانوروں کے لیے آپ ہمارے پیج کو ضرور فالو کریں اور ویڈیو دوستوں میں ضرور شیئر کریں، تاکہ ویڈیو آگے دوستوں تک جا سکے اور دوست جانور خرید سکیں۔ لوکیشن ہماری ہے عارف والا، عارف والا سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پر تقریباً یہ جانور موجود ہے، اور رابطہ نمبر اوپر دیا جائے گا، کیونکہ یہ میرے پاس نہیں ہے جانور، یہ کسی دوست کے پاس کھڑا ہے، لیکن کسی قسم کا کوئی مسئلہ مسائل، کوئی دھوکہ فراڈ والا کام نہیں ہے، کوئی بھی دوست لینا چاہے اسی نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور جانور کی کو دیکھنے کے لیے آپ ان کے پاس بھی جا سکتے ہیں، جانور دیکھ کے اپنی تسلی کر کے لیں۔ اگر آپ گھر بیٹھے جانور منگانا چاہتے ہیں تو پھر آپ اپنی شرائط و ضوابط ان کے ساتھ طے کر لیں، ان کے ساتھ چیزیں جو ہیں وہ ڈسکس کر لیں کہ ابھی کسی قسم کا کوئی مسئلہ مسائل تو نہیں ہے۔ تو ہمیں تو جب جانور کی ویڈیو ملی ہے تو یہ ساری چیزیں بتائی گئی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ اپنی تسلی کے لیے، کیونکہ آپ دوستوں نے پیسے دینے ہوتے ہیں، تو آپ خود اپنی تسلی کرنے کے لیے جانور کے متعلق انفارمیشن مکمل لیں، تو اس کے بعد جانور خرید سکیں۔ انشاءاللہ اسی طرح پھر آپ کو نئے جانور کے ساتھ حاضری لگائیں گے۔ مجھے دے اجازت، پاکستان زندہ باد۔ اچھا.